سے نسخے کا وقت ہو گیا۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر رات سورۃ الملک پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اسے عذاب قبر سے نجات دے دیتا ہے، اور ہم اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سورت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں المانعہ تو یعنی بچاؤ کرنے والی سورت کہا کرتے تھے۔ سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں، حق اور حق جہاں کہیں بھی ہوں ان کا ساتھ دو، خواہ کیسی ہی مشکلات